ریاستی انتظامیہ نے چنار کے درختوں پر اشتہارات لگانے پر مکمل پابندی عائد کی ہے. تاہم افسران کی لاپرواہی کی وجہ سے اب بھی درختوں پر اشتہارات لگائے جا رہے ہیں. خیال رہے کہ ریاستی انتظامیہ نے حال ہی میں وادی میں چنار کے درختوں کو بچانے کے لیے ایک مہم شروع کی ہے. ڈویژنل کمشنر کشمیر نے سبھی اضلاع کی ڈپٹی کمشنر کو ہدایت دی ہے کہ چنار کے درختوں پر لگائے گئے اشتہارات کو جلد سے جلد اتارا جائے اور آئندہ ایسے اشتہارات ان درختوں پر نہ لگائیں ورنہ سخت کاروائی کی جائے گی. مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ حکم نامہ کا نفاذ ضروری ہے. علاقے کے لوگوں نے کہا کہ چنار کے درخت کئی دہائیوں سے وادی کی شان ہے، تاہم دن بدن یہ درخت کم ہوتے جا رہے ہیں. انہوں نے محکمہ پاور ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ کئی جگہوں پر بجلی کے کھمبوں کے بجائے چنار کے درختوں کو استعمال کر رہا ہے. بجلی کی کرنٹ سے چنار کے درخت کے ساتھ ساتھ لوگوں کی جان بھی خطرے سے خالی نہیں ہے. بیورو رپورٹ، ویلی آن لائن. سرکار کی طرف سے یہ فیصلہ چونکہ دیر سے آیا، چلو درست آیا تو صحیح قدم مانا جائے گا، مگر اس کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پہلے بھی ہم نے کہیں گزارشات رکھی تھی، پی ڈی ڈی کے سامنے بھی جو ہے، باقی محکموں کے سامنے بھی. انہوں نے آج بولا ہے کہ ہورڈنگز نہیں لگائی جائیں گی، بہت اچھا ہے، ہم اس کا ویلکم کرتے ہیں کہ ہورڈنگز نہ لگائے. پہلے مجھے نہیں پتا چلتا ہے کہ ہورڈنگ لگانے سے کیا ہوتا ہے، تو وہ واضح ہونا چاہیے تھا. مگر ابھی جو الیکٹرک پی ڈی ڈی ہمارا ہے، میکسیمم لائنیں ایسی چلی جو ہے چلاتے ہیں کہ جو درختوں کے اوپر لگائی گئی ہیں، پول کہیں پر نہیں ہے. جبکہ ایک نئی اسکیم کہیں نہ کہیں آپ یہ دیکھیں گے کہ جتنی بھی اسکیمس پی ڈی ڈی کی آئی ہیں آج تک فیل ہوتی نظر آ رہی ہیں. اور ابھی آپ دیکھیں گے کہ پی ڈی ڈی آفس، ایگزیکٹو انجینئر کے آفس کے سامنے ہزاروں کے پول پڑے ہوئے ہیں، مگر آج تک انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ یہ کس کو دینے ہیں، اور نہ ان کے ذہن میں آتا ہے کہ لگانے کہاں پر ہیں، جبکہ لوگ بیچارے بہت ہی پریشان ہیں. ہم ان سے گزارش کرنا چاہیں گے کہ جہاں پر بھی درختوں کے اوپر سے لائنیں گزر رہی ہیں، درختوں کے اوپر انہوں نے لائنیں لگا کے رکھی ہیں، کیل لگا کے رکھے ہیں، ہٹوں کے ساتھ درخت کے اوپر جو ہے کہیں نہ کہیں پر لائن لگ کو لگایا گیا ہے، اس لائن کو نکال کے اس کی جگہ ایک پول لگایا جائے اور اس درخت کو بچانے کی کوشش کی. ایک اچھا، میں نے پہلے ہی بولا کہ ایک اچھا قدم ہے، مگر جو آج تک کے درخت کاٹے گئے ہیں، جو چنار کی ساخت انہوں نے ختم کر دی کہیں نہ کہیں، وہ روڈ وائڈنگ کے نام پر، کہیں پر مکان بنانے کے نام پر. پہلے آپ ان سے پوچھیں جو مکان بنایا جاتا ہے کیا وہ پرمیشن لیتے ہیں جب یہ درخت کاٹنے کے لیے، چنار کاٹنے کی بات آتی ہے. مجھے معاف کر دیں، میں لوگوں سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا، جب چنار کا درخت جو ہے وہ ہزاروں سال پرانا ہے اور اس وقت مسجد بنائی جاتی ہے، درخت چنار کے سائے کے نیچے مسجد بنائی جاتی ہے، اور اس کے فوراً بعد ایک اپلیکیشن آتی ہے ڈپٹی کمشنر کو، ہم کو بھی مجبور کیا جاتا ہے کہ آپ ڈی سی صاحب کے پاس ہمیں آ جائیں، یہ درخت کاٹنا ہے، اس چنار کا کہیں نہ کہیں حصہ کاٹنا ہے، وہ بھی بالکل ہی غلط ہے. ہم لوگوں سے گزارش کرنا چاہیں گے کہ وہ نہ کریں. اور ایک بہت ہی جو ہے اس قوم کی جو ہے باہر سے آیا ہوا ہے، حضرت شاہ رحمتہ اللہ علیہ نے یہاں اس قوم کو، قوم کی ایک دین ہے، اس قوم کو ایک دین ہے، تو اس کو بچانے کی کوشش کریں.